ایک چھوٹے سے گاؤں میں جو ایک گھنے جنگل کے کنارے پر واقع تھا، ایک نرم دل اور مہربان ہاتھی رہتا تھا جس کا نام بھولا تھا۔ بھولا کو اس کے گاؤں کے تمام لوگ بہت پسند کرتے تھے کیونکہ وہ بہت محبت کرنے والا تھا۔ بھولا بڑا اور مضبوط تھا، اس کے دانت سورج کی روشنی میں چمکتے تھے، لیکن اپنے بڑے جسم کے باوجود بھولا کا دل بہت نرم تھا۔ بھولا ایک بڑے استبل میں رہتا تھا جو گاؤں کے مندر کے قریب تھا۔ وہ مختلف کاموں میں مدد کرتا تھا، جیسے کہ بھاری لکڑیاں اٹھانا، گاڑیاں کھینچنا اور مذہبی تقریبات میں حصہ لینا۔ ہر شام سخت محنت کے بعد بھولا اپنے استبل واپس آتا تھا، جہاں اسے مزیدار پھلوں اور تازہ پانی کا کھانا ملتا تھا۔ اگرچہ بھولا کی زندگی آرام دہ تھی، لیکن وہ اکثر تنہائی محسوس کرتا تھا۔ ایک دن ایک آوارہ کتا گاؤں میں بھٹکتا ہوا آ گیا۔ یہ کتا بہت دبلا پتلا تھا، اس کی کھال میلے بھورے رنگ کی تھی اور اس کی آنکھوں میں اداسی تھی۔ اس کا کوئی گھر نہیں تھا اور نہ ہی کوئی اس کی دیکھ بھال کرنے والا تھا۔ گاؤں کے لوگ اپنی زندگیوں میں مصروف تھے، اس لیے انہوں نے کتے کی طرف دھیان نہیں دیا۔ کتا ادھر ادھر گھومتا رہتا، کھانے کی تلاش میں۔ اتفاق سے وہ بھولا کے استبل کے قریب پہنچ گیا۔ جب بھولا اپنا کھانا کھا رہا تھا، اس نے کتے کو استبل کے دروازے پر کھڑا دیکھا، جو حسرت بھری نگاہوں سے کھانے کو دیکھ رہا تھا۔ بھولا، جو کہ بہت مہربان تھا، نے اپنی سونڈ سے کچھ کھانا کتے کی طرف بڑھا دیا۔ کتا پہلے تو ہچکچایا، لیکن بھوک سے مجبور ہو کر اس نے کھانا جلدی سے کھا لیا اور خوشی سے اپنی دم ہلانے لگا۔ اس دن کے بعد کتا روز بھولا کے پاس آنے لگا۔ بھولا کتے کے ساتھ اپنا کھانا بانٹتا اور بدلے میں کتا اس کا ساتھی بن گیا۔ دونوں جلد ہی پکے دوست بن گئے۔ بھولا، جو پہلے تنہا محسوس کرتا تھا، اب خوش تھا کہ اسے ایک ساتھی مل گیا ہے جو ہمیشہ اس کے ساتھ رہتا ہے۔ گاؤں کے لوگوں نے جلد ہی بھولا اور کتے کے درمیان اس خاص تعلق کو نوٹ کیا۔ وہ حیران تھے کہ دونوں، باوجود اس کے کہ ان کا قد و قامت اور شکل و صورت بہت مختلف تھی، کتنے اچھے دوست بن گئے تھے۔ بھولا نرمی سے کتے کو اپنی سونڈ سے اٹھاتا اور اپنی پیٹھ پر بٹھا کر گھماتا۔ کتا خوشی سے بھونکتا، بھولا کی بڑی بڑی ٹانگوں کے گرد دوڑتا اور بھولا خوش ہو کر چنگھاڑتا۔ ان کی دوستی وقت کے ساتھ مضبوط ہوتی گئی۔ کتے کو بھولا کے استبل کے قریب ایک محفوظ اور گرم جگہ ملی اور بھولا کو کتے کی رفاقت میں خوشی ملی۔ گاؤں کے لوگ بھی کتے کی دیکھ بھال کرنے لگے، اسے کھانا اور پانی دینے لگے۔ انہوں نے یہ سمجھا کہ ایک چھوٹا اور بظاہر بے اہمیت جانور بھی کسی کے لیے خوشی لا سکتا ہے۔ ایک دن کچھ تاجروں کا گروہ گاؤں سے گزرا اور کتے کو خریدنے کی پیشکش کی، جو کہ بھولا کے ساتھ اس کی وفاداری اور تعلق کو دیکھ کر متاثر ہوئے تھے۔ لیکن گاؤں والوں نے انکار کر دیا، کہہ دیا کہ کتا ایک دوست ہے، کوئی چیز نہیں جسے بیچا جائے۔ انہوں نے سمجھا کہ حقیقی دوستی کا کوئی مول نہیں ہوتا۔ بھولا اور کتا خوشی سے ساتھ رہتے رہے اور گاؤں کے لوگوں کو ایک قیمتی سبق سکھایا، دوستی کی کوئی حد نہیں ہوتی۔ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ اب بڑے ہیں یا چھوٹے، اب کی شکل کیسی ہے یا اب کہاں سے ہیں، اہم یہ ہے کہ اب ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور خیال کیسے رکھتے ہیں۔ اور یوں اس چھوٹے سے گاؤں میں جو جنگل کے کنارے پر تھا، بھولا ہاتھی اور اس کا وفادار دوست کتا اپنے دن امن و سکون سے گزارتے رہے، اور ان کی دوستی ایک چمکتی مثال بن گئی، جسے دیکھ کر ہر کوئی سچی دوستی کی قدر کرنے لگا۔